بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل امبر گریجویٹ فیشن. فرینڈ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں ٹک ٹاک ہوں گے، فنکشن ہوں گے، مزے میں ہوں گے اور ہمارے ویڈیو کا ویٹ کر رہے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو ہنستا مسکراتا رکھے، خوش رکھے، ہیپی رکھے. ہمیں آپ کے لے کر آئے ہیں بہت بیوٹیفل کے ڈیزائننگ، گریجویٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت چارمنگ سے، گڈ لکنگ سے ڈیزائننگ دکھائے گئے، بہت لیٹسٹ آئیڈیا دکھائے گئے. ان ڈیزائنوں کو فالو کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں کیونکہ لاسٹ تک ویڈیو میں بہت پیارے ڈیزائننگ ہوتے ہیں، تو ڈیزائننگ مس نہ کریں. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن، بیوٹیفل تھی وومنس اینڈ گرلس کے بہت حسین کلیکشن ہیں. اور بھی بہت پیارے آئیڈیاز دکھائے گئے ہیں، بہت حسین حسین ڈیزائننگ دکھائے گئے ہیں. ڈولی لیس کاٹن میں اون کے دھاگوں سے بنائے گئے بہت حسین ڈیزائننگ ہے. کمنٹ میں بتانا مت بھولیے گا آپ کو ویڈیو کیسی لگی. جو نئے ویورس ہیں ان سے ریکویسٹ کریں چینل کو پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ہی ڈیزائننگ خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں، کسی مال سے، بوتیک سے، شاپ سے پرچیز کر سکتے ہیں اور کسی بھی ویب سائٹ سے ان کو بائی کر سکتے ہیں. ایونٹ میں، پارٹی میں بھی کیری کر سکتے ہیں. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام بیوٹیفل تھی کلیکشن گریجویٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ ہے. ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہیں، ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں، لیٹسٹ کلر کامبینیشن ہے گریجویٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ. فل سلیو میں، ہاف سلیو میں بہت لیٹسٹ آئیڈیا دکھائے گئے. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ہی ڈیزائننگ خود بنا بھی سکتے ہیں اور کسی سے بنوا بھی سکتے ہیں، کسی مال سے، بوتیک سے، شاپ سے پرچیز کر سکتے ہیں اور کسی بھی ویب سائٹ سے ان کو بائی کر سکتے ہیں. ایونٹ میں، پارٹی میں بھی کیری کر سکتے ہیں. تمام ڈیزائننگ، تمام آئیڈیاز، تمام لیٹسٹ کلیکشن گریجویٹ کے پیٹرن کے بہت حسین، بہت گڈ لکنگ، بہت بیوٹیفل تھی ڈیزائننگ دکھائے گئے، بہت لیٹسٹ آئیڈیا دکھائے گئے. ان ڈیزائنوں کو دیکھ کے آپ ایسے ہی ڈیزائننگ بنا بھی سکتے ہیں اور بھی